عباس تیرا حق ہے زمانہ تجھے روئے عباس تیرا زمانہ تجھے مل کے جواب دے عباس تیرا جملہ سنیے گا کیسے ہم روئے کیوں روئے کیونکہ اس مقام پہ تو جب جناب سیدہ آئی ہیں تو خوب گریہ کیا ہے زیارے ناہیہ میں مولا امام زمانہ فرما دے میرا سلام ہو میرے جد امجد پر کہ جن کے جسم کے اعضا کو الگ الگ کیا گیا عباس تیرا حق ہے زمانہ تجھے روئے کا کیوں روئے جب شام و سحر فاطمہ زہرا تجھے روئے جب شام و سحر فاطمہ زہرا تجھے روئے عباس تیرا حق ہے زمانہ تجھے روئے عباس تیرا حق ہے زمانہ تجھے روئے عباس تیرا حق ہے زمانہ تجھے روئے پہرے پہ ستم گار کرا ہے دنیا پہرے پہ ستم گار کھڑا ہے تیرے لاش پہ سکینہ تجھے روئے کیسے تیرے لاش پہ سکینہ تجھے روئے زمانہ تجھے روئے جس وقت اٹھایا نہ گیا لاش جبا کا جس وقت اٹھایا نہ گیا لاش جبا کا اسے گھڑی اکبر سے زیادہ تجھے روئے شہر اسے گھڑی اکبر سے زیادہ تجھے روئے عباس تیرا حق ہے زمانہ بڑا سخت ہے خدا کی قسم اور یہ اس مظلوم امام سے پوچھیں جملہ سنیے گا صرف ارے سجدے سجدے کے لیے جب لیا ہاتھوں کا سہارا اور سجدے کے لیے جب لیا ہاتھوں کا سہارا تو سجاد مصلے پہ ہمیشہ تجھے روئے سجاد مصلے پہ ہمیشہ تجھے روئے عباس تیرا حق ہے زمانہ تجھے روئے عباس تیرا حق ہے زمانہ تجھے روئے بن ہاتھوں کے کس طرح تو گھوڑے سے گرا تھا بن ہاتھوں کے کس طرح تو گھوڑے سے گرا تھا یہ سن کے بہت اہل مدینہ تجھے روئے یہ سن کے بہت اہل مدینہ تجھے روئے
पास तेरा हक है नमाना तुझे रोए जब शाम सहर फातिमा जहरा तुझे रोए पास तेरा हक है नमाना तुझे रोए पास तेरा हक है नमाना तुझे रोए जय जय जय